انڈیا کے مابین ایک مارکا ہونے جا رہا ہے, بڑا عظیم مارکا سمجھا جا رہا ہے. ورلڈ کپ کا میچ ہے پاکستان اور انڈیا کے درمیان میں. یہاں پہ بڑی تعداد میں پاکستانی اور انڈین تماشائی دونوں موجود ہیں. بڑا جوش و جذبہ پایا جا رہا ہے, بڑے نعرے لگائے جا رہے ہیں. پاکستانی شائقین جو ہیں وہ بڑے پر امید ہیں کہ آج شاہین جو ہے وہ اچھا کھیل کا مظاہرہ کریں گے اور پاکستان یہ میچ جیتے گا. لیکن ہم اس کے ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں کہ اوپر آسمان پہ گہرے بادل چھائے ہوئے ہیں. گزشتہ روز بھی یہاں پہ بارش رہی, آج رات کو بھی بارش رہی, لیکن ابھی موسم تو خشک ہے لیکن آسمان کے اوپر بادل موجود ہیں. یہاں پہ ہمارے ساتھ کچھ تماشائی موجود ہیں, ان سے پوچھتے ہیں کہ وہ کیا کہتے ہیں پاکستان اور انڈیا کے میچ کے حوالے سے. بتائیے کہ آج پاکستان کا جھنڈا اٹھایا ہوا آپ نے, کیا کہیں گے پاکستانی ٹیم؟ پہلے ہمیں تو پاکستان سے بہت امید ہے, اور دوسرا اگر تو پہلے بالنگ کرتے ہیں تو اٹس ویری گڈ فار پاکستان, کیونکہ جو نمی ہے پچ پہ اس کی وجہ سے بال زیادہ سوئنگ ہونے کا جو ہے نا چانسز ہے. تو بیسٹ آف لک فار پاکستان ٹیم. پاکستان آپ سمجھتے ہیں اگر بیٹنگ وہ چلے گا اور پاکستان جو ہے اگر آپ سمجھتے ہیں کہ اس کو چلنا چاہیے بیٹنگ میں؟